इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं जान साहब पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। एक तो आपने अच्छे अल्फाज कहे मेरे लिए, लेकिन आपने मुझे यहाँ दावत दी इधर ज़ियारत को देखने के लिए, क्योंकि हम सुनते थे ज़ियारत का। एक दफ़ा मैं बहुत पहले, आज से 20 साल पहले आया था, लेकिन वो बड़ा मुझे भी याद नहीं कि यानी वो मुझे, क्योंकि मैं यहाँ नहीं आया था। फिर एक ज़लज़ला आया था, वो फिर हम नीचे आए थे, तो ये दो, उसके अलावा मैं यहाँ आया नहीं। मुझे खुशी है कि मुझे मौका मिल गया। कायदे आज़म के जो वो आखिरी दिन थे जिधर उन्होंने गुजारे, ये पीछे जो हिस्टोरिकल ये मॉन्यूमेंट है हमारे लिए, और इसलिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि मैं हमेशा सोचता था कि मैं एक दिन जाऊँगा यहाँ। ज़ियारत का मैंने सारा तकरीबन पाकिस्तान तो मैं फिरा हुआ हूँ, लेकिन मैंने ज़ियारत जो इस तरह, जो ये जिस तरह आज देखे हेलीकॉप्टर से ऊपर से भी, ये नहीं मैंने पहले देखा था। और मुझे ये भी खुशी हुई कि ये जो जूनिपर के दरख्त हैं, क्योंकि मैं एक एनवायरमेंटलिस्ट हूँ, तो इनका मैं पढ़ता था कि पुराने सबसे पता नहीं 3000-5000 साल पुराना ये एक दुनिया का असास है, ये जो जूनिपर का जो जंगल है। तो वो भी आज मैंने ऊपर से भी देख लिया, करीब से भी देख लिया, तो इसका आपका शुक्रिया। मैं सबसे पहले बात शुरू करने से पहले, जो हमारे FC के लोगों ने आज को शहादतें दी हैं, मैं उनके रिश्तेदारों के, उनके ख़ानदानों के लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह उनको सब्र दे। ये हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर मुसलसल वो लोग इस वक्त दहशतगर्दी कर रहे हैं, जो कि मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि अगर ये गवर्नमेंट, हमारी गवर्नमेंट देखें कि जिस तरह ये बलूचिस्तान को आप जिस तरह हमने अपनाया, यानी अपना समझा बलूचिस्तान को, जो पहले गवर्नमेंट से नहीं समझा, तो कम अज़ कम उनको ये सोचना है कि पहली दफ़ा बलूचिस्तान में इस तरह का पैसा खर्च किया जा रहा है जो कभी पहले नहीं हुआ। और जबकि हमारी कोलिशन गवर्नमेंट है, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं इसलिए अपनी सारी रिसोर्सेज अपनी गवर्नमेंट की मुश्किल वक्त के दौरान, क्योंकि हमारे ऊपर बड़े बाहरी कर्जे चढ़ाए हुए हैं पिछले वालों ने, और हमें इतना ज़्यादा पैसा कर्ज़ों की किस्तों में सूद पे चला जाता है कि हमारे लिए अपने मुल्क के लिए पैसा खर्च करना बड़ा कम रह जाता है। उसके बावजूद हमने पूरी तरह बलूचिस्तान के ऊपर जितना भी हो सके हमने फंड्स दिए हैं। और मेरी जो दो गवर्नमेंट्स हैं, पख्तूनख्वा की और पंजाब की, वो बार बार मुझे कहते हैं कि जी आप बलूचिस्तान के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मेहरबान हो गए हैं, लेकिन इसकी वजह यह है कि बलूचिस्तान को वाकई नज़रअंदाज किया गया माजी में। बलूचिस्तान के अंदर जो पैसा जाना था वो भी नहीं सही माने में खर्च किया गया, ना तवज्जो गई बलूचिस्तान के ऊपर जो होनी चाहिए थी, और जो पैसा दिया भी गया, अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि वो भी सही माने में खर्च नहीं हुआ। अगर जो पैसा दिया भी गया वो सही माने में खर्च हो जाता तो बलूचिस्तान के हालात बहुत बेहतर होने थे। मुझे हमारे मेरे MP कह रहे हैं कि नाम लें किसी का जिसने बड़ी देर से यहाँ हुकूमत यहाँ बैठा हुआ था। अब मैं नाम उसका नहीं लेना चाहता, क्योंकि मैं मौलानाओं की तो मैं इज़्ज़त करता हूँ, तो उसको मैं उसमें लाना नहीं चाहता, क्योंकि वो इज़्ज़त का काबिल नहीं है वो आदमी। लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि वो पैसा जो यहाँ खर्च होना चाहिए था वो खर्च नहीं हुआ। अच्छा जी, आप पहले तो मैं आपको एक खुशखबरी सुनाऊँ। खुशखबरी ये है कि एक बहुत मुश्किल वक्त से माशाअल्लाह, अल्लाह का शुक्र करता हूँ, हमारा मुल्क निकल रहा है। हमारे जो मुखालिफ हैं उन्होंने पहले से शोर मचा दिया कि हुकूमत फेल हो गई। अभी तो हमारी हुकूमत आई थी तो उन्होंने कहा फेल हो गई। इसलिए वो नहीं कह रहे थे कि फेल हो गई, क्योंकि हुकूमत जब आई है वो फेल कैसे हो सकती है। वो चाहते थे कि फेल हो जाए, कि कामयाब ना हो।
پہلے سے خطرہ ہو گیا کہ کامیاب ہو جائے. یہ حکومت اگر کامیاب ہو جاتی, اس معاشی بحران سے پاکستان کو نکال لیتی, تو ان کی سیاسی دکانیں بند ہو جانی تھی. لہٰذا ساری قوم کو 2-2.5 سال انہوں نے کہا تباہ ہو گیا پاکستان, معیشت تباہ ہو گئی, ملک لوگ پہ غریب لوگوں کا برا حال ہو گیا, سب کچھ کہتے رہے. ایک دم جو ابھی ہمارے پچھلے ہفتے جو گروتھ ریٹ کے فگر آئے ہیں, جو میں لوگوں کو نہیں سمجھ, گروتھ ریٹ کیا ہوتی ہے؟ گروتھ ریٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی معیشت کس رفتار میں اوپر آ رہی ہے. تو پچھلے سال تو وہ 0.5 پہ اوپر آ رہی تھی, اور باقی بڑا برا حال تھا, اور ساروں نے کہا کہ یہ اس بار بھی اتنا ہی ہوگا. تو جب گروتھ ریٹ تقریباً 4%, یعنی 4% پہ جب اوپر جانا, جب یہ فگرز جب پبلک ہوئے, تو وہ ساری اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ یہ فگر ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ اگر وہ فگر ٹھیک ہوتے تو اس کا مطلب یہ جھوٹ بول رہے تھے. اس کا مطلب کہ ملک اتنا برا نہیں تھا کہ اگر ابھی 4% اگر ملک گرو کرے. تو وہ آج بڑے مشکل میں پڑے ہوئے ہیں. مجھے ترس بھی آتا ہے کئی دفعہ ان کے اوپر. وہ کبھی کہتے ہیں ہم آج گورنمنٹ گرا دیں گے, 3 مہینے کبھی دیتے ہیں گورنمنٹ کو, کبھی 31 دسمبر میں گورنمنٹ جائے گی, کبھی کچھ ہو جائے گا. تو مجھے تو اب ان کی فکر پڑ گئی کہ یہ اب ساتھ رہ جائیں گے یا نہیں رہیں گے, کیونکہ گورنمنٹ نے تو انشاءاللہ جو ہم مشکل وقت سے نکلے ہیں, یہ بھی 5 سال میں تو انشاءاللہ, اور ابھی اگلے سال یہ اور رفتار بڑھے گی اس کی, اور جو اگلی انشاءاللہ ہماری حکومت آئے گی اس میں پھر پاکستان اور تیزی سے اوپر جائے گا. کیونکہ اس کی وجہ ہے نا, بلوچستان کے میرے MPs بھی بیٹھے ہیں, وزیر بیٹھے ہوئے ہیں. اب سب کو میں صرف ایک چیز سمجھانا چاہتا ہوں. دیکھیں, میں اگر پاور میں آؤں نا, اقتدار میں آؤں, تو یا میں اپنے لیے پیسہ بنا سکتا ہوں یا میں اپنی قوم کے لیے پیسہ بنا سکتا ہوں. دونوں نہیں ہو سکتا. اگر یہ میں سوچوں کہ میں اپنے لنڈن میں بڑے بڑے محلات خریدوں گا اور قوم بھی ترقی کر جائے گی, ایسے ہوتا نہیں ہے. جو بھی قومیں ترقی کی ہیں, ان کے لیڈرز نے پوری طرح اپنی قوم, اپنے ملک میں بیٹھ کے اور اپنے ملک کی خدمت کی. مہاتر محمد, اس نے کوئی لنڈن میں فلیٹ نہیں اس کے کوئی ملک سے باہر بینک اکاؤنٹس نہیں ہیں, اس کے بچوں کی بزنسز باہر نہیں ہیں. وہ وہی ملیشیا میں رہا, ادھر ہی رہا, اس ملیشیا کو اٹھا کے کہاں سے کہاں لے گیا. اسی طرح سنگاپور کا لی کوان یو, اس نے سنگاپور کو اٹھا کے کہاں سے کہاں لے گیا. امیر ترین ملک بن گیا سنگاپور اس کے ہوتے ہوئے, لیکن اس کی کوئی باہر مے فیئر لنڈن کے سب سے مہنگے میں اس کی کوئی جائیدادیں نہیں ہیں, پراپرٹیز نہیں ہیں, ان کے بچے باہر نہیں ہیں. تو یہ ہوتا ہی نہیں کہ ایک آدمی ملک سے پیسہ چوری کر کے باہر لے جائے اور سمجھے کہ ملک ترقی کرے گا. جب مہاتر محمد ملیشیا چھوڑ کے گئے, تو ان کے بعد بھی ایک ایسا آدمی آ گیا جس کو بھی شوق تھا ملک سے پیسہ چوری کر کے باہر جائیدادیں کرنے کا. وہ آج جیل میں ہے, لیکن جب وہ چھوڑ کے گیا تو ملیشیا مقروض ہو چکا تھا. وہی ملیشیا جو مہاتر محمد اوپر لے گئے تھے, وہ مقروض ہو چکا تھا. تو پاکستان اس لیے ترقی کرے گا, ایک تو اللہ نے پاکستان کو ہر قسم کی نعمت دی ہے. ہمیں خود ہی نہیں پتا کہ اللہ نے پاکستان کے اوپر کتنا مہربان ہے, کیونکہ جو ہمارے حکمرانوں کی, ان کے گھر بھی باہر ہیں, چھٹیاں بھی باہر ہیں, عیدیں بھی باہر ہیں, علاج بھی باہر ہے, ان کو کیا پتا کہ اللہ نے اس ملک کو کتنا نوازا. یہ جو زیارت ہے, اور بڑا اچھا ہوا میں آج آ گیا, یہ واقعی ایک اس سارے علاقے کا ارد گرد ایک ٹورزم کا ہب بن سکتا ہے. ٹورزم کا مطلب کہ مقامی لوگوں کو بہت فائدہ ہو سکتا ہے, ان کی آمدنی میں اضافہ ہو سکتا ہے, غربت کم ہو سکتی ہے. پختونخوا کے اندر جب ہماری حکومت آئی 2013 میں, سب سے برے حالات تھے پختونخوا کے, کیونکہ وہاں وار آن ٹیرر تھی, تباہی تھی, ادھر جنگ لڑی جا رہی تھی, وہاں کوئی 500 پولیس والے شہید ہو چکے تھے, قانون نام کی چیز نہیں تھی, جو بزنس تھی وہ بزنسز بند ہو چکی تھی, جو سب سے بڑی بزنس تھی وہ لوگوں کو اغوا کر کے پیسے لیتے تھے لوگ, وہ بزنس چل رہی تھی. لوگ پشاور کو چھوڑ کے اسلام آباد میں گھر لے رہے تھے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. اور UNDP کی رپورٹ ہے کہ 5 سالوں میں 2013 سے 2018 میں سب سے تیزی سے غربت پختونخوا میں کم ہوئی.
سارے باقی صوبوں کے مقابلے میں سب سے کم ہوا پختونخوا میں. اور ہیومن ڈیولپمنٹ، یہ تین چیزیں یو این ڈی پی کی رپورٹ میں آئی. ہیومن ڈیولپمنٹ کا مطلب کہ جو انسانوں کے اوپر سب سے زیادہ خرچہ ہوا ان کی تعلیم پہ، ان کی صحت پہ، وہ پختونخوا میں ہوا، روزگار پہ. اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ ٹورزم تھی. ہم نے پوری طرح ٹورزم کو پختونخوا میں اٹھایا، اور ٹورزم کی وجہ سے جب ٹورسٹ آتا ہے وہ پیسہ خرچ کرتا ہے، وہاں دکانیں چلتی ہیں، وہاں روزگار ملتا ہے. تو وہ بہت بڑی وجہ تھی کہ ٹورزم کی وجہ سے پختونخوا اوپر گیا. دوسری چیز تھی ہیلتھ کارڈ. ہم نے غریب لوگوں کو، آدھی آبادی کو پختونخوا کی ہم نے ہیلتھ کارڈ دیا. اب ہیلتھ کارڈ کیا ہے؟ ہیلتھ کارڈ ہے ہیلتھ انشورنس. ہر خاندان کے پاس ایک کارڈ دیا جس کی وجہ سے 10 لاکھ روپے تک وہ کسی بھی ہسپتال میں اپنا مفت علاج کروا سکتے تھے. یہ اب پختونخوا کے ہر شہری کے پاس، یعنی ہر خاندان کے پاس اب ہیلتھ کارڈ آ گیا. پہلے صرف آدھی آبادی کے پاس تھی. اور پنجاب نے اس سال کے آخر تک سارے پنجاب کے لوگوں کے پاس ہیلتھ کارڈ آ جائے گا. اور ہیلتھ کارڈ کا مطلب یہ، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جب گاؤں کے اندر بھی، دیہاتوں کے اندر بھی لوگوں کے پاس ایک ہیلتھ انشورنس آ جائے گی تو پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ جا کے وہاں ہسپتال بنائیں گے. اور جب پرائیویٹ، تو پھر ہسپتالوں کا جال پھیل جائے گا. حکومت کے پاس تو پیسے نہیں کہ ہم سارے پاکستان میں ہسپتال بنا سکیں، لیکن پرائیویٹ سیکٹر کو جب یہ پتہ چلے گا کہ ہر آدمی اگر وہ بیمار ہوتا ہے دیہات میں، جدھر بھی غریب علاقوں میں بھی اس کے پاس ہیلتھ کارڈ ہوگا، وہ پیسے دے سکے گا. آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ یہ ہیلتھ کارڈ نہیں ہے، یہ پورا ہیلتھ سسٹم آ رہا ہے پاکستان میں. تو میں آپ سے جام صاحب یہ درخواست کروں گا کہ آپ نے اگر اصل اپنے لوگوں کی خدمت کرنی ہے تو جس طرح پنجاب اور پختونخوا میں ہیلتھ کارڈ دیا گیا، آپ کو بھی بلوچستان میں ہر خاندان کو ہیلتھ کارڈ دینا چاہیے. یہ یقین کریں کہ اس کا فائدہ صرف یہ نہیں کہ آپ اپنے لوگوں کو، غریب لوگوں کی مدد کریں گے. سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے برے وقت میں. ایک غریب گھرانے میں اگر بیماری ہو جائے تو وہ غریب گھرانے پہ سب سے بڑا عذاب آ جاتا ہے کہ ان کا جو بجٹ بنا ہوتا ہے کہ بچوں کے سکول، کپڑے یا جو بھی اور کھانا پینا، وہ ایک بیماری سے وہ سارا ان کا بجٹ خراب ہو جاتا ہے، اور کئی دفعہ پورا خاندان غربت کی لکیر سے نیچے چلا جاتا ہے. تو اس لیے سب سے بڑی نعمت ہے کہ اللہ بھی خوش ہوگا، اور انشاءاللہ اس کی، وہ جب خوش ہوتا ہے تو آپ کے اوپر اس علاقے پہ اللہ کی نعمتیں آتی ہیں. اب آ گیا گیس کا. یہ آپ نے بالکل ٹھیک بات کی کہ اس علاقے میں، مجھے پتہ ہے سردیوں میں میں کئی دفعہ بلوچستان آیا ہوں، جو یہاں ٹھنڈ، ایک تو ٹھنڈ ہوتی ہے نا، ایک تو ٹیمپریچر، ایک چل فیکٹر ہوتا ہے جو ہوا چلتی ہے یہاں، وہ اتنی ٹھنڈ میں نے بڑی کم دنیا میں دیکھی ہوئی ہے جو بلوچستان کے علاقوں میں. اس لیے اس کو اب ہم ڈسکس کریں گے. مجھے اپنے ایم پی نے تو کہا، دومر صاحب نے، کہ جناب یہاں گیس پہنچا دو، پائپ لائن. میرے خیال میں جو آپ کا آئیڈیا نا وہ زیادہ بہتر ہے کہ یہاں ایل پی جی کا پلانٹ لگایا جائے، وہ زیادہ فیزیبل ہے. گیس لانا اتنی دور سے، اور گیس کا پرابلم بڑا ہوگا کہ وہ سردی کے اندر وہ گیس کا پریشر بالکل گر جائے گا آپ کو. سو بہتر یہ ہے کہ اگر ہم اسی علاقے کے اندر یہ ایل پی جی کا پلانٹ لگائیں. اب اس کی میں فیزیبلٹی جا کے بات کروں گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے بجٹ تو بن ہی گیا تقریباً. میں جب واپس جاؤں گا یہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس کو انشاءاللہ یہ جب اگلا مالی سال شروع ہوتا ہے تو اس میں ہم آپ کے لیے کام شروع کر دیں ایل پی جی کے، تاکہ یہاں لوگوں کے لیے آسانی ہو. میں ویسے بادشاہ نہیں ہوں، پرائم منسٹر ہوں. پرائم منسٹر کو پھر بھی دیکھنا پڑتا. بادشاہ تو ایسے اشریوں کی تھیلی پھینک دیتا نا کہ ادھر لو پیسے، ادھر لو. جس طرح پہلے ہمارے بادشاہ کہتے تھے کہ جی میں نے یہ دے دیا آپ کو، وہ دے دیا. تو مجھے دیکھنا پڑتا ہے، اپنے فائنانس منسٹر سے بات کرنی پڑتی ہے، دیکھنا پڑتا ہے کہ کتنا پیسہ ہے. آگے وہ میں پھر سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ دونوں صوبے شور مچا رہے ہیں، پنجاب اور کہ پختونخوا کے، جی آپ نے بلوچستان کو بہت زیادہ پیسہ دے دیا. کہتے ہیں وہاں تو ہماری گورنمنٹ نہیں، کولیشن گورنمنٹ ہے. لیکن گورنمنٹ کی بات نہیں ہے. بلوچستان کو، کیونکہ میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں، نظر انداز کیا ماضی میں، اس لیے یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم پوری طرح مدد کریں. ہے آپ کا علاقہ بہت بڑا. مسئلہ بلوچستان کا ہے کہ اتنا بڑا علاقہ ہے، یہاں کنیکٹیوٹی اتنی
इतनी महंगी है बनस्बत नीचे और इलाकों के ऊपर, तो इसलिए जो ख़र्चा आता है यहाँ सड़कों पे जो कनेक्ट करने में, वो बाकी जगह से बहुत ज़्यादा आता है। तो और फिर क्योंकि ट्रैफिक इतना ज़्यादा नहीं है, तो हम प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप में भी आना मुश्किल है, जो कि हम पख्तूनख्वा में और पंजाब में कई इलाकों में अब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे जाके हम ये सड़कें बना रहे हैं। तो यहाँ क्योंकि आपका ट्रैफिक इतना कम है, तो इसलिए हमारे प्रॉब्लम्स होती हैं, उसके लिए प्राइवेट पार्टीज़ को यहाँ इंटरेस्ट करने के लिए। और आखिर में मैं आपको सिर्फ एक चीज़ का फिर से यकीन दिलाता हूँ कि मैं आपको इसलिए नहीं कह रहा कि लोगों को खुश करने के लिए या वोट के लिए, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मेरा ये ईमान है कि पाकिस्तान की जो डेवलपमेंट है, वो डेवलपमेंट तब सही माने में डेवलपमेंट होगी कि एक अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है इंक्लूसिव, कि सारे मुल्क की डेवलपमेंट हो। यहाँ छोटे छोटे यानी इलाकों की डेवलपमेंट होती है, लेकिन जो बाकी मुल्क है वो पीछे रह जाता है, और इसकी वजह से बलूचिस्तान भी पीछे रह गया। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे मुल्क में पहले तो इलाकों को जो पीछे रह गए हैं और इनके ऊपर हम ख़ास तवज्जो दे रहे हैं, जिसका मतलब हम शुरू कर रहे हैं उधर से कबायली इलाके से, क्योंकि वो भी कबायली इलाका भी पीछे रह गया, फिर बलूचिस्तान, फिर जो पंजाब के मगरबी इलाके हैं जिसमें मेरा भी ज़िला मियाँ वाली भी, और फिर बखर, ये राजनपुर, डीजी खान, सबसे पीछे रह गए ये पंजाब में इनकी पूरी। और फिर अंदरून सिंध में भी हम कोशिश करें कि सिंध हुकूमत, क्योंकि हमारी हुकूमत नहीं है वहाँ, लेकिन उनके साथ मिल के उनकी भी मदद करें, क्योंकि इंटीरियर सिंध भी पीछे रह गया। तो जो जो इलाके पीछे रह गए, पहले तो हमारी पूरी कोशिश करें कि उनको ऊपर लाने के लिए, और दूसरे जो लोग पीछे रह गए, जो हमारा गरीब आदमी है, जो कमज़ोर तबका है, उसके लिए उसको पूरा उठाएं। तो इसके लिए एहसास प्रोग्राम पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा प्रोग्राम हम लेके आ रहे हैं, जो एहसास प्रोग्राम है, जो गुर्बत कम करने के लिए, जिसमें मुख्तलिफ चीज़ें हैं कि हम हुनर भी सिखा रहे हैं, हम ख़वातीन की भी मदद कर रहे हैं देहाती इलाकों में, ताकि वो अपनी मदद कर सके, उनकी गाय भैंसें मवेशी उनको दे रहे हैं ताकि वो खुद अपने घर की हालात बेहतर कर सकें। फिर कर्ज़े दे रहे हैं कामयाब जवान में, कि हम नौजवानों को कर्ज़े दे रहे हैं बलूचिस्तान से भी, हर इलाके से, ताकि वो अपनी बिज़नेस को सेटअप कर सके, अपना कारोबार शुरू कर सके, अपने पैर पे खड़े हो सके। ये सारे हमारे जो प्रोजेक्ट्स हैं, और इसमें फिर एक नया पाकिस्तान, जो हम हाउसिंग का नया पाकिस्तान हाउसिंग, कि जो तनख्वाहदार लोग हैं, जो सरकारी नौकर हैं, जो कि मज़दूर हैं, जो मैकेनिक हैं, जिनके पास कभी इतना पैसा नहीं अपना घर बनाने के लिए, उनके लिए अब हम स्पेशल प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं, और शुरू हो गया है। कई हज़ार लोगों ने अब उनको कर्ज़े मिल गए हैं, बैंक कर्ज़े देते हैं। तो जो पैसा वो किराए पे देते हैं, वही पैसा कर्ज़ों की किस्तों पे चला जाता है, और उनका अपना घर हो जाता है। तो ये एक प्रोग्राम शुरू हो गया पाकिस्तान में, इंशाल्लाह ये फैलता जाएगा। ये भी हमारी कोशिश है कि लोग, जो आम आदमी के पास इतना पैसा नहीं होता अपना घर बनाने के लिए, उनके लिए हम बैंकों के ज़रिए कर्ज़े दें ताकि वो अपने घर बना सकें। मैं आखिर में फिर से जान साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मुझे मौका मिला इधर आने के लिए। क्वेश्चन आंसर की बाद में मेरे से बात करें ना, और मैं इंशाअल्लाह आपके पास मुसलसल आता रहूँगा, बलूचिस्तान का प्रोग्रेस देखता रहूँगा। 700 अरब रुपए का हमने सबसे बड़ा पैकेज दिया अब तक बलूचिस्तान को, और दूसरा भी अभी एक और हम सड़कों का पैकेज दे रहे हैं। ये आपको मैं यकीन दिला दूँगा, जितनी हमारे पास हम कोशिश करते रहेंगे, जिधर भी गुंजाइश निकले हम अपने बलूचिस्तान के लिए फंड्स दें। शुक्रिया।